السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیا حال ہے ویورز ٹھیک ٹھاک طبیعت سے ٹھیک ہے اللہ تو خوش رکھے وستے ہو تے ہن روحان خان تے میں بیٹھا کے بیٹھے ہاں تے ٹھڈی ٹھڈی ہوا چلدی پی ماشاءاللہ حال مامو کیا حال ہے ٹھیک ہیں مامو علی کتھے ہیں علی کتھے ہیں علی گھر دے میرا دیکھتا یار باٹے تیرے کتھے ہیں ہائے مامو باٹے اج تیرا بھرا سکول کا نہیں گیا ویورس اج سکول پڑھنا ہو رہا تے علی تے سارے بالے فرحان تے موسن با رکشہ لایا کہنے نو کو چاون چھو دے اتا سڑک تے کھاڑ کھاڑ وال گن اور یہاں ہو رہا تے وڑنا کرے ہو رہا طبیعت صحیح کرے ہو رہا کوئی بخار تے زکام تھیا بتائی ہاں مامو حال حبیبی کیا حال کیا حال ہے مامو ٹھیک ہیں ہاں مامو چینل کو سبسکرائب کرو لائک کرو شیئر کرو اچھے کمنٹ کرو آج اس نے بال اتا کھڑن تھے میں گتھیا کھڑائی بخار میں ٹائم 8 بجے پہ ہی ہے ٹھیک ہے مالک سے لینا تو دکھا کل ہی کھڑے کھڑے تھک گیا ہوں یہ بال کھڑن تھا 6 بجے تیاری کی تھی 8 بجے ٹھیک ہے مالک سنی علی ان کی سنی کالی کھڑے رہ گئے دیہات جو موجا ہو گیا کھاڑ کھاڑ کے سواری نہیں آئی چھٹیاں بڑھ پڑے کیا رش کھیل نہیں آیا رش کھیلا نہیں آیا رش کھیلا نہیں آیا ہاں کیوں کیا پتا ہوں کل آیا کوئی نہ رش کھیلا کیوں نہیں آیا رش کھیلا کیوں نہیں آیا میں چھٹی دی ہے کیوں ہے بلاؤ اچھا دیہات دے ہو موجا ہونے سواری نہیں آنی چھٹی بن پڑی بال اس رش کے جو رش کا ہے نا اس سے کوٹو مارو اس سے کل ہی رش کے لے چھٹی کی تھی آج ہی چھٹی کی تھی کھڑے اچھا بہت مستی ایسا استاد ایسا کر میں بخار تھی کھڑے میں ہی مستی نہیں کیا گائز اچھا ہم لوگ کو کہتے ہیں ہم لوگ اچھا 10 بجے ہم لوگ دیکھیں گے 10 بجے تک ہم لوگ کھیلتے رہے اب اب ہم بہت سارا کھیل رہے ہیں راجا اس نے لگا رکھے بولے ڈاڈا بعد لے لیا دے اور اس سارا پانی پیے رہے پیسے کھا لیا ساری روٹی لان کی کی ساری چیز ماں نے کھایا بابا ماں نے کھایا یہ کھایا اس نے کھایا اچھا اے بابا ماں کا نہیں رش کلا کیوں نہیں آیا رش کلا کیوں نہیں آیا رش کلا کیوں نہیں آیا ارے بابا لگتے لا لگتے لل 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 گالا دیکھ کپیا لیکن تو رستا نہیں آج یاد آیا چھٹیاں کی نہیں ہیں لگ لگ کرو نا چمبے کیسے ہاں یہ نہیں ہے ہر کو پتھر ڈال لگے اے علی کھڑ علی دس بس کیا لگ کیوں نہیں آیا بڈھی ماں گئی اس نے نہ کہ چھٹی ہے اس نے ماں روتا اے دے کل سو جا تھا ہاں آج آیا نہیں آگے کل سویرے ایسا سے فون کر کے پوچھا میں نے کیا کی تھی کیا کی تھی کیا کی تھی اور کائی فون کر کے گیا میں اپنے بہن سے جاؤں آج وہ امت کا نا سی اچھا اللہ گئے جب ہم سارے بور تھی گن گھر بینے پر 8 بجے پی آج دا ڈیم تھی اپ سارے بور تھے 6 بجے ہی ہیں ان چھوکرے کے 6 بجے تیار تھا کھڑے ہم لوگ 5 بجے تیار ہے اور ہم 6 بجے اب آئے تھے یہاں پر 6 بجے فرحان آئی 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 پہلے فرحان نہیں تھا یعنی بولا تو کوئی نہ ایسا پہلے پہلے میں ہی پیچھے ریان آئے پیچھے فرحان آئے پیچھے موسیٰ آئے